صباح الخير، أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ پی ون ایگزام کا سلیبس کے بارے میں بتایا جائے گا. اس کے علاوہ آپ کو ایگزام کی تیاری کیسے کرنا ہے، کن چیزوں پر زیادہ فوکس کرنا ہے، کن اسباق کو اچھی طرح یاد کرنا ہے. سب سے پہلے میں یہ واضح کر دوں کہ حرف الجیم سے لے کر حرف الزال تک جو الفاظ معانی ہیں وہ آپ کو اچھی طرح انگلش ٹو عربک اور عربک ٹو انگلش یاد کرنا ہے. لکھ کر خوب ان کی پریکٹس کیجئے، کاپی پر لکھیے. مثلا میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، حرف الجیم آپ لکھیں گے دائرے میں، اور اسی سے متعلق جو چار الفاظ ہیں عربک، پھر اس کا انگلش آپ اپنے کاپی پر لکھیے اسی طرح. اور کتاب کے جانب یہاں جو پریکٹس والا پیج ہے، اس کی کتاب میں بھی پریکٹس کیجئے، کاپی پر بھی کیجئے، تاکہ الفاظ معانی اچھی طرح یاد ہو سکیں، آپ کی رائٹنگ بہتر ہو. حرف الجیم سے پہلے بھی جو الفاظ ہیں ان کو بھی کچھ ایک بار ریوائز کر لیجئے گا. مثلا حرف الصا، حرف التا آپ اس سے پہلے بھی کر چکے ہیں، لیکن حرف الجیم سے حرف الزال تا خاص طور سے یاد کیجئے گا. اسی کے ساتھ ساتھ الارقام العربیہ، عربک نمبرز، 1 to 20، 20 تک، واحد سے 20 تک آپ یاد کیجئے گا. ایگزام آبجیکٹیو ٹائپ جو آپ کا ایگزام ہوگا 20 نمبر کا، اس میں مثلا اگر یہ لکھا کہ ما معنی واحد، مطلب واحد کا کیا مطلب ہے، آپشن میں نمبرز لکھے ہوں گے، واحد، ثلاثہ، اربعہ، خمسہ، تو آپ کو صحیح نمبر چوز کرنا ہوگا. کہیں لکھا ہے اینا ثلاثہ، مثلا ثلاثہ آپ کو معلوم ہوگا تو آپ صحیح کریکٹ آنسر پر جو ہے کلک کر سکتے ہیں. تو پورا آپ کو واحد سے 20 تک یاد کرنا ہے. اس کے علاوہ حرکات کے بارے میں آپ کو پڑھایا گیا تھا، کتاب کے اخیر میں جو ایکسرسائز ہیں ان کو بھی پڑھیے گا. مثلا حرکات زبر زیر پیش کو کہا جاتا ہے عربک میں، فتحہ، فتحہ معنی ہو زبر، کسرہ معنی ہو زیر، و ضمہ معنی ہو پیش. تو سوال آ سکتا ہے این الفتحہ، فتحہ کہاں ہے، تو وہاں پر ایرو ہوگا، فتحہ کا نشان ہوگا، علامت ہوگی، شارٹ واویلز جن کو کہتے ہیں، کسرہ ہوگا اور ضمہ، تو آپ کو صحیح نشان پر کلک کرنا ہوگا. آپ نے تنوین الحرکات پڑھے، تنوین دو زبر دو زیر دو پیش کو کہا جاتا ہے، فتحتین اس کو تنوین الفتحہ بھی کہتے ہیں، تنوین الفتحہ معنی ہو دو زبر، تنوین الکسرہ دو زیر، و تنوین الضمہ معنی ہو دو پیش، شدہ معنی ہو تشدید، اور سکون معنی ہو جزم. ان کی بھی پریکٹس کریے گا. اور ساتھ میں کلرس نیم جو آپ کو اس سے پہلے پڑھائے گئے تھے وہ بھی آپ جو ہے یاد کریے گا. اور مزید میں کلرس نیم آپ کو واٹس اپ پر سینڈ بھی کروں گا، اس کی امیج انشاءاللہ آپ کو پی ون ایگزام کا سلیبس اور اس سے متعلق جو بھی اہم معلومات ہیں اس کا ریویژن ہے وہ سمجھ آ گیا ہوگا. اس کے علاوہ اگر کوئی ڈاؤٹ ہوتا ہے، کوئی کنفیوژن رہتا ہے، تو آپ بالکل مجھے کال کر کے پوچھ سکتے ہیں. الان مع السلامة الى اللقاء.